کیا آپ جانتے ہیں وہ 10 صحابی رسول کون ہیں ان کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کی بشارت دی ہے؟ نمبر 1 حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 2 حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 3 حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 4 حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 5 حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 6 حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 7 حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 8 حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 9 حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نمبر 10 حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنتی ہونے کی بشارت دی ہے۔